بخود پلائی جا رہی ہے مجھے بھی اور آپ کو بھی پینے کو تو پی لوں گا پر عرض ذرا سی ہے اجمیر کا ساقی ہو پانی پینے کا منع کرتے ہیں اس کی وجہ کوئی تکلیف ہے الگ چیز ہے کہ دو گھونٹ پی لیا لیکن عادت بنانا ذکر کے دوران پانی پینے کے لیے منع کیا گیا منع کیوں اس لیے کہ جب بندہ ذکر کر رہا ہوتا ہے نا تو اس کا جسم جو ہے نا وہ اللہ کی رحمت کو لے رہا ہوتا ہے اور جسم کے اندر حرارت آ جاتا ہے اور پانی جب بندہ پی رہتا ہے نا تو ٹھنڈا ہو جاتا ہے اسی لیے روحانی طور پر منع کیا گیا ہے باقی ناجائز نہیں حرام نہیں پی سکتے ہیں لیکن بس اپنے ذوق کی بات ہوتی ہے کہ پینے کو تو پی لوں گا پر ذرا سی گئے اجمیر کا ساقی ہو Oh,
قدموں میں گروں کیا لطف وہ میں شر میں قدموں میں گروں کے اس سرکار کہے دیکھو دیوانہ رہ دیوانہ سرکار کہے دیکھو دیوانہ رہ دیوانہ ہاں سرکار کہے دیکھو دیوانہ رہ دیوانہ ہاں سرکار نظرانہ سارا اس کو سرکار کرے دیکھو دیوانہ دیوانہ میں ہوش و حواس سپنے اس بات پہ کھو بیٹھوں ہنس کر وہ کہے دیکھو آیا میرا دیوانہ سرکار کہے دیکھو آیا میرا دیوانہ سرکار کہے کون کہہ رہا ہے کہہ کون رہا ہے نہیں سمجھا ابھی آپ دیکھیں بیدم شاہ وارسی کا دل وہ پکار رہا ہے بیدم کون کہہ رہا ہے بیدم توجہ کی تو آواز آ رہی ہے یہاں سے اچھا اچھا تو کہہ رہا ہے ہاں بول کیا کہہ رہا ہے سن بے دم سن رہا ہوں آگے سنا بولتا میری قسمت میں سجدے اسی در سے بے دم میری قسمت میں سجدے اسی در کے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے چھوٹا چھوٹا